پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ روزانہ 10 غلام آزاد کرنے اور شیطان سے محفوظ رہنے کا آسان طریقہ۔ جو شخص چاہے کہ اسے روزانہ 10 غلام آزاد کرنے کا اور 100 نیکیاں کرنے کا ثواب ملے، اس کی 100 برائیاں مٹا دی جائیں اور وہ پورا دن اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے، تو وہ دن میں 100 بار یہ دعا پڑھ لے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دعا کے پڑھنے والے سے بہتر اس دن کسی کا عمل نہ ہوگا سوائے اس کے جس نے یہی دعا اس سے زیادہ بار پڑھ لی۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر۔ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہت اسی کے لیے ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پیغام ٹی وی۔